गुज़िश्ता दिनों बलोचिस्तान कोयटा संजदी के मुकाम पर एक वाक़या पेश आया था जिसमें मजमूई तौर पर 12 अफराद हलाक हुए थे। इन 12 अफराद में 10 अफराद का ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट शांगला से था। शांगला का ये वो इलाका है जहां से इन 10 अफराद का ताल्लुक था। अमूमन पाकिस्तान भर में जहां भी कोयला कान में वाक़यात पेश आते हैं उनमें शांगला के अफराद लाजमी शामिल होते हैं। इसकी क्या वजह है, ये जानने के लिए आज हम शांगला के उसी इलाके में मौजूद हैं। हम यहाँ के मुकामी समाजी कारकुनान और इन लवाहिकीन से पूछेंगे और इनसे दरियाफ्त करेंगे कि इसकी क्या वजह है कि शांगला के लोग कोयला कान में मजदूरी करने जाते हैं। पूरा पाकिस्तान में अगर आप देखें तो ये अकेला कोयला कान नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में जहां भी माइंस का काम होते हैं तो शांगला के लोग जो हैं ये जफाकश भी है, ये मेहनत कश भी है और ये 5-6 हजार फीट नीचे जमीन में जाके वहां पर ये पाकिस्तान के लिए सोना निकालते हैं। लेकिन बदकिस्मती से जब ये सोना निकालते हैं, एक तरफ तो ये सोना निकालते हैं लेकिन दूसरे तरफ ये खुद कोयला बन जाते हैं, जो कि नाकिस पॉलिसियों की वजह से, नाकिस इक़दामात की वजह से और गैर कानूनी तौर पर अलॉटमेंट माइंस की और फिर गैर कानूनी माइनिंग की वजह से जो है ये अपने जो है ना वो जान गंवा बैठे हैं। अगर आप देखें तो 2014 से लेके और 2024 तक ये 10 साल का एक अरसा है जिसमें 6457 से ऊपर लाशें शांगला आ चुकी है। अगर रोजाना की बुनियाद पे आप देखें तो 2-3 लाशें रोजाना या हफ्ते या महीने में शांगला आ जाती है। इन लाशों के साथ साथ जो है हमारा एक और अलमिया भी है और वो ये है कि ये जफाकश, ये मेहनत कश जब ज़ेरी जमीन मेहनत और मजदूरी करते हैं तो इनको ये माजूर हो जाते हैं। और इस टाइम हमारे पास शांगला में 8700 से ऊपर माजूर लोग हैं जिसका स्पाइनल कार्ड या कोई इनकी बदनी माजूरी हैं और वो चारपाइयों पे बैठे हुए और अपनी जिंदगी जो है वो बहुत कंपल्सरी की जिंदगी गुजार रहे हैं। वजह तो यही है कि यहाँ पे कोई कारोबार है ही नहीं, दिहाड़ी भी नहीं मिलती यहाँ पे किसी को, सारे गरीब लोग हैं। हमारे सारे डिपेंड जवानों के ऊपर है। अगर कोई घर में जवान वगैरह है और दिहाड़ी वगैरह लग जाती है तो पेरेंट्स आराम से जिंदगी गुजार सकते हैं, अगर नहीं है तो बस यही हालात। जो शहीद हुआ है 4-5 दिन पहले कोयला खान में, ये मेरा भाई था, शफी रहमान नाम था, 27 साल का था। मुतालबा तो भाई हम ये करते हैं कि इस मुल्क के सारे लोग गरीब हैं और ख़ास कर हमारा शांगला के KPK के बहुत सारे अजला के लोग वहाँ पे काम शाम करते हैं। अभी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ मेरा भाई चला गया और आज मैं अफसरदा हूँ, बल्कि ये मैं सारे जितने भी हमारे पख्तून हैं या हज़ारा है या बलूचिस्तान के लोग हैं, इस सब के लिए मैं फ़िक्रमंद हूँ। और बहुत पहले से भी हमने इसके ऊपर पोस्ट वगैरह भी किए हुए हैं। अगर हुकूमत को या हमारे मुल्क को इस चीज़ की ज़रूरत है, इससे बगैर अगर हमारे मुल्क का पैर चल नहीं सकता है, तो फिर गवर्नमेंट को चाहिए कि फैसिलिटेट करे इन लोगों को, इन चीज़ों को, और कोई फंड रिलीज़ करे इसके लिए। बलूचिस्तान मजबूरान के मखबल कारोबारी मासूम दा लेबर कार गई او دا کسان چې کوم شهیدان شو دي دا چې دي دا جو زما خپل رشتہ داران دي د ترور د ماما زمان وکي نو اصل مسله دا چې موږ سره اول نه د سپټې مسله زیاته جوړه ده د کولې په کاروبار کې د سپټې مسله ده بیا اهلي چې دا د منیجرانو ده اول نمبر د کمپنۍ ده بیا بسې د ټیکدارانو ده د ټیکدارانو نه بعد بیا دی کې د کوم منیجران چې انسپکټر چې دی انسپکټر هغه مین سٹارټي چې کوم ول پیسې ورکي کوم سرکاري تور باندې باندې انسپکټر هغه مین سٹارټي د هغه باوجود منیجرم پیسې واخلي نو مثال د حکومت د طرف نه باندې خو مونږه د منیجر شو انسپکټر شو کوم چیف انسپکټر چې دی هغه پیسې واخلي هغه مین سٹارټ کی نو ان عالی چې د عملی ده بیا لیبر خدا دې چې زوس لیبر ما زمات پیسې ملاويږي زه غزه لازم خپل دغه نه ګورم جونتا خو زه دغه لازم مجبور یم زما بچی وګی دي زما علاقه پسونده ده ضلع شانګله کې اس کاروبار نشته شپاړسم تعلیم بسړی کړي خو هغه هم په کوله کې موجود دي زه په خپل تقریبا د 12 سال نه تلم په کوله په مزدوري کې لګیم دغه د تقریبا 35 سال عمر زما ده 35 نه تقریبا 40 سال ته ورسېده زه د کوله مزدوري نه کوم زه سوکم زما بچی وګی دي زما خاندان وګی دي زه بچی په سمانه وساتم دلته په شانګله کې نور څه نشته دغه کاروبار د چکولې لزو دلته تعلیم وکوي لسم تعلیم زما د رونو پاس کړ دی دا لاړ شهیدان شو پکې
دا تقریبا 10 ثانیه چې راغله دې کې 12 کسانو ټول زمونږ د شانګلې دا زمونږ وروڼه دي خو د مجبورۍ نه تللي ټول د 20 سال نه په کم عمر پکې هم تللي. हमारा ये भी एक मुतालिबा है कि माइंस एरिया में 10 बंदों पर मुश्तमिल एक टीम बनाया जाए और वो टीम ऑलरेडी ट्रेन होते हैं. जब भी कोई हादसा पेश आ जाते हैं तो वो माइन में अंदर जाके वो वहां पर इनको रिस्क्यू करवा लेंगे. तीसरा बड़ा जो मसला है वो ये है कि गैर कानूनी माइंस के पीछे सियासी मुदाखलत होती है और उन सियासी असर रसूख पे वो उन लोगों को माइंस अलॉटमेंट दे देते हैं जो इस काम को समझते नहीं है. सबसे ज्यादा जो मसले हैं जो हमारे साथ हादसात हैं उसी वजह से पेश आ जाते हैं. دا چې کوم شهیدانو دا زما وروڼه بس موږ چې لاړو نو هلته خو حالات نه هلته خو غرب لاس او بس مکمل ختم. موږ چې هلته لاړو پیله چې موږ ورسېدو د شپې 12:30 بجې وې. بیا موږ د علاقې خلک راجمع شوي نورو لیزونو والا هغو کار شروع کړی خو د لاسو د وس کار یې نه و. بیا اکسیویټر یې راغلی هغو کار شروع کړو. بیا تقریبا 3 ګنټې اکسیویټرو کار وکړو نو بیا د هغه مین خوله یې ښکاره کړه. بیا هوا تروش شو بیا په بل ټیپو ته کسان روان شو. خلک ځکه لازمي شانګله کې ډېر غربت ډېر په اهمه طریقه ډېر په تیزۍ سره روان دي. پوه شوې دلته نه یو کارخانه شته پوه شوې نه یو سهولت شته. زمونږ کم حکمرانان چې دي هغو صرف موټروی له سی پیپ له او دې له یې ترجیح ورکړي پوه شوې. او دلته شانګله کې چې کوم غریب عوام دی دوی ته سره څوک توجه نه کوي. په بلوچستان کې خو د خره قدر شته او د کولی د مزدور خو سره قدر نشي. کله وی باغی نه طرفه بند شو کله وی د کپنې طرفه بند شو کله وی د افسی له طرفه بند شو کله وی د بل طرفه بند شو کله چې پکې بلا شو شي د هغې طرف د وجیزو لاشونه وشي. بس دا خو یو غټ د قیامت نه مخکې قیامت به مونږ راغلی پوه شوې. او کومه معایزه چې ورکوي نو هغه خو لاوله په صحیح طریقې سره خو هغه په ټیم منې میلاویږي نه. او چې میلاو شي مثال تا ته څه شي میلاو شي تا ته 4-5 لک میلاو شي په هغې پسې به 3-4 لک د نورې خورې په هغې کې 1 لک پاتې شي پوه شي. په ډېر غټې مشکلاتو سره میلاویږي. اصل وجہ یہ ہے کہ اس کے پیچھے 2 چیزیں ہیں. پہلے چیز تو یہ ہے کہ ان کے پیسے نقد ہیں. دوسرا یہ ہے کہ اس میں دہاڑی جو ہے وہ سب سے بہت زیادہ ہے. یعنی اگر آپ 1 مہینہ کام کر لے تو آپ کا 1,30,000 سے لے کے اور 1,60,000 روپے تک آپ مہینہ آسانی سے کما سکتے ہیں. اگر آپ نے 2 مہینے 3 مہینے آپ نے کام کیا تو آپ 4-5 لاکھ روپے آسانی سے کما سکتے ہیں. اور اتنے میں آپ کو گاڑی بھی مل سکتی ہے. اس میں آپ چھوٹا سا گھر بھی بنا سکتے ہیں. اتنے پیسوں میں سے آپ موبائل بھی خرید سکتے ہیں. جب وہ یہ چیزیں چاہتے ہیں تو پھر اس کے پیچھے ہماری جان بھی چلی جائے تو مسئلہ نہیں, ہماری کمر ٹوٹ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ ہمیں پیسے ملنے ہیں اور وہ پیسے کسی بھی مشکل طریقے سے کیوں نہ ہو لیکن ہماری ضروریات جو ہیں وہ اس طریقے سے پورے ہوگی. یہ آپ کو سہولیات نہیں دے سکتے, یہ آپ کو ILO کنونشن کے تحت آپ کو تحفظ نہیں دے سکتے. تو پھر آپ اس سے بائیکاٹ کر لیں. جب مزدوروں نے ان سے بائیکاٹ کی اور مزدور گھر بیٹھ گئے یا کوئی اور کام شروع کیا تو یہ کمپنی یہ سرمایہ دارانہ نظام والے اور یہ سارے لوگ پھر مل کے پھر ان کی ریہیبلیٹیشن پھر مزدور ان کے حقوق یہ سارے چیزیں جو ہیں پھر وہ خود بخود ہو جائے گی.